افریقہ کے لوگ بھی ان کے اشعار پڑھ رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے، اور بھی دیگر ممالک کے شعرا ان کے اشعار پڑھتے ہیں، میں نے خود سنا ہے، اور میں نے خود روضہ رسول پر حاضری دی اور وہاں جا کر کے میں نے کلیم بھائی کے شعر پڑھے۔ تو میں چاہتا یہ ہوں کہ ایک ایسا لہجہ ہمارے درمیان موجود ہے جو ہمارے شہد کی شان ہے اور آبروئے شعر و سخن بھی ہے۔ ثناخانی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کرتے کرتے، یعنی میرے مصطفیٰ کی ثناخانی کرتے کرتے، اللہ تعالیٰ نے اسے وہ مقبولیت عطا کی کہ سرکار نے نعت رسول کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں بلایا۔ اب اس کی یہ خواہش ہے، یہ مہینہ سرکار غوث اعظم کا ہے اور ان کے مرشد نے کہا ہے وہ انشاءاللہ ضرور جائیں گے۔ ہاں، سرکار رفیق ملت نے جملہ ارشاد فرمایا ہے کہ انشاءاللہ بغداد تم کلیم جاؤ گے انشاءاللہ، تو سرکار غوث اعظم انہیں بلائیں گے۔ میں گزارش کر رہا ہوں، میں کلیم دانش بھائی سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے انسان حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ عرض و معروض سے قبل آئیے اور آپ سب مل کر اپنی غلامی کا ثبوت پیش کریں اور بارگاہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ درود پیش کریں۔ پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ذبیحہ وآلہ عبد الطہور وکرمہ، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چند شعر پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، ایک بہت بہت مشہور زمانہ کلام اور تضمین کے چند شعر پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، جان دیتا ہے تو دوستی کے لیے، جان دیتا ہے تو دوستی کے لیے، چار دن کی فقط چاندنی کے لیے۔ جان دیتا ہے تو دوستی کے لیے، چار دن کی فقط چاندنی کے لیے، چار دن کی فقط چاندنی کے لیے، کیوں پریشان ہے زندگی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ جان دیتا ہے جان دیتا ہے تو دوستی کے لیے، چار دن کی فقط چاندنی کے لیے، چار دن کی فقط چاندنی کے لیے، کیوں پریشان ہے زندگی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ اور سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں کہ عیش کر لو یہاں منکروں، چار دن مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے۔ ملاحظہ فرمائیں، تزمین کے مصرے آپ تک پہنچاتا ہوں، سماعت کریں۔ یہ سہانا سما دیکھ لو
چار دن یہ سہانا سما دیکھ لو چار دن جس طرح جی میں آئے رہو چار دن میں حاضر کر رہا ہوں حکم کی تعبیر. یہ سہانا سما دیکھ لو چار دن جس طرح جی میں آئے رہو چار دن جس طرح زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. اب تضمین پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں. پیارے آقا کی سنت پہ قائم رہو. پیارے آقا کی سنت پہ قائم رہو. جدارے وفا کی عجب شان ہے شاہ اختر رضا کی عجب شان ہے. شاہ اختر رضا کی عجب شان ہے ایک ولی خدا کی عجب شان ہے عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے باب کعبہ کھلا ازہری کے لیے زندگی کریا کون بنا مہمان کعبہ کون بنا مہمان کعبہ ہم سب کی بخشش کا ذریعہ فیضان حضور مفتی اعظم ہند فیضان حضور شیر بے شیر اہل سنت فیضان حضور مشاہد ملت فیضان سرکار بلبل ہند میں حاضر کروں. تاجدار وفا کی عجب شان ہے شاہ اختر رضا کی عجب شان ہے. مطلب پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں. اللہ یہ مقام امام حسین کا اللہ یہ مقام امام حسین کا امام حسین کا اللہ یہ مقام امام حسین کا اللہ یہ مقام امام حسین سارا جہاں غلام
لبا پر بسد خلو جنو بشر ملک کی زباں پر بسد خلو زباں پر بسد خلو چرچا ہے صبح و شام امام حسین کا چرچا ہے صبح و شام امام حسین کا چرچا ہے صبح و شام امام حسین کا اب یہ شعر پیش کر رہا ہوں اور آپ دیکھیں جس چیز سے ہم دور رہتے ہیں سرکار امام حسین نے اسی کے لیے اپنا پورا کنبہ قربان کر دیا خلاصہ فرمائے میں شعر حاضر کرتا ہوں نرغے میں ظالموں کے بھی چھوٹا نہیں کبھی نرغے میں ظالموں کے بھی چھوٹا نہیں کبھی چھوٹا نہیں کبھی ایک سجدہ و قیام امام حسین کا ایک سجدہ و قیام امام حسین کا ایک سجدہ و قیام امام حسین کا نہر فرات ہی نہیں سارے جہان کا نہر فرات ہی نہیں سارے جہان کا نہر فرات ہی نہیں سارے جہان کا سارے جہان کا پانی تو ہے غلام امام حسین کا پانی تو ہے غلام امام حسین کا پانی تو ہے غلام امام حسین کا سر دے تو حرف آئے نہ دین متین پر سر دے تو حرف آئے نہ دین متین پر دین متین پر ہم سب کو ہے پیام امام حسین کا ہم سب کو ہے پیام امام حسین کا نظر حسین پاک کے شربت کو پیجئے نظر حسین پاک کے شربت کو پیجئے شربت کو پیجئے پاکیزہ ہے یہ جان امام حسین کا پاکیزہ ہے یہ جان امام حسین کا پاکیزہ ہے حسین کا اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے حر نے کہا ہے شمر بتا دے یزید سے حر نے کہا ہے شمر بتا دے یزید سے حر نے کہا ہے شمر بتا دے یزید سے بتا دے یزید سے حر ہو گیا غلام امام حسین کا حر ہو گیا غلام امام حسین کا حر ہو گیا غلام امام حسین کا بھائی بھتیجے بچوں کو قربان کر دیا بھائی بھتیجے بچوں کو قربان کر دیا قربان کر دیا ہے یہ عظیم کام امام حسین کا ہے یہ عظیم کام امام حسین کا اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں حضرت علامہ مولانا عمر صاحب اللہ اور رئیس القلم حضرت علامہ مولانا مرتضیٰ شریفی صاحب اللہ اور تمامی احباب اہل سنت سب کو یہ شعر نظر کرتا ہوں سماعت فرمائیں خواجہ پیا کا کاسا تصور میں لائیے خواجہ پیا کا کاسا تصور میں لائیے خواجہ پیا کا کاسا تصور میں لائیے تصور میں لائیے
سوچئے مقام امام حسین کا طوفان میری کشتی کو چھو بھی نہ پائے گا طوفان میری کشتی کو چھو بھی نہ پائے گا چھو بھی نہ پائے گا اس پر لکھا ہے نام امام حسین کا اس پر لکھا ہے نام امام حسین کا ایک شعر پیش کرتا ہوں آخری شعر اس منقبع شریف کا بہت سے لوگوں کو جب میں اس طرح کے شعر پڑھتا ہوں تکلیف ہوتی ہے اگر جس کو تکلیف ہو تو وہ سمجھ لے کہ میں اسے تکلیف دینے کے لیے پیدا کیا گیا ہوں ملاحظہ فرمائیں کس منہ سے کہہ رہا ہے کہ ہے جنتی یزید کس منہ سے کہہ رہا ہے کہ ہے جنتی یزید کس منہ سے کہہ رہا ہے کہ ہے جنتی یزید ہے جنتی یزید نجدی نمک حرام امام حسین کا نجدی نمک حرام حسین کا سارا